حافظ ملت تیری عظمت کو والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا اے نور خدا آنکھوں میں سما جانا یا در نشین دل کے پردوں میں رہا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا میرے مولا امداد میری کرنے آ جانا میرے مولا مجرم ہوں جہاں برکا محشر میں برم رکھنا مجرم ہوں جہاں برکا محشر میں برم رکھنا رسوائے زمانہ دوزخ سے بچا لینا سوائے زمانہ دوزخ سے بچا لینا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا